ترجم سب میرا خواہش ہے میں آپ کے ساتھ مل جاؤں بہت اچھے ہو آپ بہت پیارے لگتے ہو مجھے آپ میرے دل ہو اس طرح آپ میرے دل ہو جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مراد بھائی آپ ہاسپٹل میں میں طارق جمیل بول رہا ہوں جی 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 وہ آپ کے بچے کی ویڈیو مجھ تک پتہ نہیں کن واسطوں سے پہنچی اسپیشل آپ کے بچے کے لیے میں اب آ رہا ہوں میں راستے میں ہوں بس ہم تھوڑی دیر میں پہنچتے ہیں تو آپ باہر آ جائیے گا تاکہ ہم آپ کے ساتھ پھر بچے تک ملاقات کر سکیں یہ بچے کے والد صاحب ہیں یہ بچے کے والد صاحب ہیں السلام علیکم یہ بچے کیا نام ہے سلمان ماشاءاللہ تیرے میں فیصلہ آباد سے آیا ہوں خبریں کیوں بتاؤ اس نے تو بولا تھا کہ ہم دونوں جائیں گے اس کے پاس اس کو کیا ہوا تھا کس چیز سے یہ موٹر سائیکل چلا رہا تھا موٹر سائیکل یہ چلا رہا تھا دو تین بچے اور بھی اچھا تین اور تھے بچ گئے اور بچے بچ گئے اس کو کہاں چوٹ لگی اس کو جگر پہ کدھر بس ٹھیک ہے ماشاء اللہ ابھی تو آپ ابھی تو آپ بہت ٹھیک ہے ماشاء اللہ اللہ پاک تو جانا چاہتا ہمارا پاک غریب پردیسی بچے کے تم نے بلا کر اللہ یاد اللہ اللہ کیا اچھا آپ لیٹ جاؤ کیا پروگرام بنایا تھا آپ لوگ کہاں کے ہو بشام اللہ پاک زندگی دے ہمارا یہ دوا ہے ہمارا یہ بچہ بولتے تم ہمارا دل ہے ہمارے ہاتھ سے اللہ پاک نے بڑے جو بڑے بڑے جو خطرناک لوگ ہیں وہ اللہ نے سیدھا کر دیا خود دیکھے یہ بھی میرے بھتیجے سارے خاندان آپ سے محبت کر رہے ہیں اللہ پاک اجازت ہے اچھا اللہ آپ کو صحت دے انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ اللہ آپ کو صحت عافیت دے لمبی عمر دے چپ کرو اللہ پاک ہمارے ایمان اللہ پاک ٹھیک کرے اس والے پیدا انشاءاللہ اللہ آپ کو صحت ٹھیک ہے السلام علیکم ڈاکٹر اسد مفید سر جی سے ہم اس بچے کی کیئر کر رہے ہیں اچھا اچھا آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی اس کی ویڈیو نے تو مجھے چار دن اس کو تلاش کیا کہ بھائی یہ کون بچہ ہے کہاں کا ہے دیکھیے بچے کے لیے کتنا پیار آپ نے ظاہر کیا کہاں سے پھر کہاں تک جی بس میں نے کہا چلو بچے کی دعا کیجیے کہ یہ ہے کہ بڑا ٹراما ہے اس کو پیٹی کی انجری جگر کی انجری ہے اس کے لیے اچھا تو اس کے لیے کل ہم اس کے لیے بڑی سرجری بھی کرنے جا رہے ہیں تو اس کے لیے دعا کی ضرورت ہوگی کیونکہ دن بہ دن اس کی کنڈیشن خراب ہوتی جا رہی ہے اچھا تو اس لیے ہم اس کو جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی جو آپریشن ہوگی اچھا آپ کب ہے اس کا آپریشن کل کے لیے ان شاء اللہ اللہ پاک اس کو اس کے لیے اس کو شفا دے
بہت خوشی ہے آپ سے مل کے۔